Assalamu alaikum respected viewers. I am Dr. Mohammad Ramzan Ansari, Assistant Professor of Pediatrics and Family Medical Specialist और आज की वीडियो में हम बच्चों के दांतों के बारे में बात करने जा रहे हैं कि दांतों की इरप्शन कब होती है, कब पहले दांत निकलते हैं, कब गिरते हैं और दांतों की हेल्दी इरप्शन यानी हेल्दी ग्रोथ के लिए हमें क्या करना चाहिए और कितने इंपॉर्टेंट है दांत। दांत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हमारी पर्सनैलिटी का हिस्सा है, हमारी स्माइल का हिस्सा है और स्माइल जो है वो मेजर पार्ट ऑफ योर पर्सनैलिटी। और उसके अलावा इनका बहुत वाइटल रोल है ग़िज़ा को चबाने में, ग़िज़ा को छोटे टुकड़ों में करने में, ताकि मैदा उसको एक्सेप्ट कर सके और मैदा और आंतें उसको फर्दर डाइजेस्ट कर सकें। अगर हम दांत हमारे खुदा न खास्ता बीमार हों और हम ग़िज़ा को सही तरह से ना चबा सकें तो जो ग़िज़ा के मोटे टुकड़े मैदे में जाएंगे वो जाके मैदे की तकलीफ़ का बाइस बनेंगे, अंतड़ियों में भी तकलीफ़ का बाइस बनेंगे और मोशन भी करेंगे। ऐसे गैर चबाए हुए या मोटे ग़िज़ा के टुकड़ों से ना सिर्फ ग़िज़ाइयत पूरी तरह हासिल नहीं होगी, बल्कि ये उल्टा वो दस्त इसहाल कर देंगे, इनकी वजह से मोशन हो जाएगा। और इस फिनोमेना को हम बच्चों में कहते हैं टॉडलर्स डायरिया, कि बच्चे जो है वो खाते हैं और बगैर चबाए ही सारे का सारा नवाला जो है वो एनगल्फ कर जाते हैं, और वो नवाला जब आंतों में पहुंचता है तो वो जिस्म का हिस्सा नहीं बनता, वो ग़िज़ाइयत जिस्म को नहीं देता, बल्कि वो मज़ीद आंतों की तरफ से पानी को अपने अंदर खींचता है और उस पानी को लेके जिस्म से डिस्चार्ज हो जाता है। तो ये बड़ा ज़रूरी है कि हमारे दांत हेल्दी हों, और दांतों अगर कमज़ोर डेंटिशन हो तो लेटर ऑन कीड़ा लगता है, दर्द होती है, तकलीफ़ होती है। और ये जो तकलीफ़ है दांतों की, ये दुनिया के शदीद तरीन दर्द जो हैं उनमें से एक तकलीफ़ दांतों की तकलीफ़ है। क्यों होती है? क्योंकि कीड़ा लग जाता है। कीड़ा क्यों लगता है? क्योंकि हमारे दांत जिस वक़्त दांत आ रहे होते हैं उस वक़्त कमज़ोरियाँ रह गई होती हैं। कैल्शियम की कमी होती है, या फ़ॉस्फ़ेट की कमी होती है, विटामिन डी की कमी होती है, या ग़िज़ाइयत की ओवरऑल कमी होती है, या प्रोटीन्स की कमी होती है, या पायरोफ़ॉस्फ़ेट क्रिस्टल्स नहीं सही बने होते, या इन दांतों का जो डेंटिन है, जो ऊपर कोटिंग आनी होती है, वो डेंटिन की कोटिंग अच्छी नहीं आ रही होती। इस वजह से दांत दांत कमज़ोर हो जाते हैं, जल्दी से उनको कीड़ा लग जाता है और वो दांत खाए जाते हैं। और इससे फिर फर्दर जब दांत को खुदा न खास्ता कीड़ा लग जाता है तो फिर आपको दांत निकलवाना पड़ता है, उसकी जगह महंगे प्रोस्थेसिस यानी आर्टिफिशियल दांत लगवाने पड़ते हैं। आपकी जेब पे जो है वो काफ़ी भारी ये सौदा जाता है। और फर्दर ये कि उसकी वजह से बीमारियां और दर्द और तकलीफ़ एक अपनी जगह जो है वो बरकरार रहती है। इसके अलावा दांत अगर खुदा न खास्ता एक तरफ नहीं है तो एक तरह से ये माजूरी है कि आप एक तरफ से तो खाना चबा सकते हैं, लेकिन दूसरी तरफ से आपकी जो किसी मोलर को कीड़ा लगा हुआ है और आप उस तरफ से दांत चबा ही नहीं सकते खाना ये, तो आपकी जो शेप है फेस की उसके ऊपर भी असर आता है। अब हम बात करते हैं कि टूथ इरप्ट कब करते हैं। सबसे पहले बच्चे का जो सबसे पहले टूथ इरप्ट करते हैं वो लोअर वाले इंसाइज़र इरप्ट करते हैं। सेंट्रल इंसाइज़र ऑन मैंडिबुलर साइड, मैंडिबल ये जो लोअर हमारा जॉ की तरफ के जो इंसाइज़र होते हैं सेंट्रल दोनों, जैसे बच्चे खरगोश नुमा बन जाते हैं, 2 दाँत आ जाते हैं, नीचे 2 ऊपर आ जाते हैं। तो ये सबसे पहले नीचे वाले और फिर उसके बाद ऊपर वाले दाँत जो हैं वो इरप्ट करते हैं सेंट्रल इंसाइज़र्स, और किस उम्र पे होते हैं? 5 से 6 महीने की उम्र पे ये प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है आमतौर पे बच्चों में। लेकिन जिन बच्चों में ये प्रोसेस 1 साल तक भी कंप्लीट ना हो तो उनको हम कहते हैं डिलेड डेंटिशन, और डायग्नोज़ करते हैं, और इसकी तशख़ीस करना ज़रूरी हो जाता है कि डिलेड डेंटिशन क्यों हुई? क्या बच्चे को ग़िज़ाइयत की कमी थी ओवरऑल, या कैल्शियम की कमी थी, या विटामिन डी की कमी थी, या फ़ॉस्फ़ेट की कमी थी, या बच्चे में कोई और जीनियाती ऐसे जेनेटिक कोई प्रॉब्लम है जिसकी वजह से बच्चे के दाँतों का मसला है और अभी तक दाँत नहीं आए। इसके बाद लोअर सेंट्रल इंसाइज़र के बाद अपर सेंट्रल इंसाइज़र, फिर लोअर लेटरल इंसाइज़र, फिर अपर लेटरल इंसाइज़र। और ये दाँत जब बच्चा 1 साल का होता है तो उसके आम तौर पे 8 दाँत होने चाहिए। लेकिन अक्सर बच्चे क्योंकि डाइट डाइटरी अवेयरनेस की बहुत ज़्यादा कमी है हमारी सोसाइटी में, तो अक्सर बच्चे साल की उम्र पे आते हैं और उनका एक भी दाँत नहीं आया होता। अगर बच्चा नॉर्मल ग्रो कर रहा हो तो उसका 1 साल की उम्र पे उसके कम से कम 8 दाँत होने चाहिए। कम से कम नहीं, एवरेज 8 दाँत होने चाहिए। कम से कम तो उसका एक भी दाँत आ जाए तो वो नॉर्मल है। अगर 1 साल की उम्र में एक भी दाँत नहीं आया है और वो 1 साल की उम्र क्रॉस कर गया तो इसको डिलेड डेंटिशन कहते हैं। और सेकेंडली फिर उसके बाद जो है वो फर्स्ट मोलर आता है, फिर केनाइन्स आते हैं। ये बच्चों के जो मोलर होते हैं ये असल में बड़ों के प्री मोलर्स होते हैं। तो ये दाँत जब आते हैं और 2 साल की उम्र जब बच्चा पहुँचता है 2 साल की उम्र पे, तो 2 साल की उम्र पे बच्चे के तकरीबन 16 दाँत होते हैं।
یہ لینڈ مارکس ہیں، یہ مائل سٹونز ہیں. فرسٹ ایئر پہ 8 دانت، سیکنڈ ایئر پہ 16 دانت. اگر بچہ آپ کا یہ مائل سٹونز نہیں اچیو کر رہا تو پھر یو نیڈ ٹو بی لٹل وریڈ. آپ کو اسے چیک اپ کروانا ہے تاکہ اس میں جو کمیاں ہیں، جو خامیاں رہ گئی ہیں اس کی گروتھ میں، اس کی ڈیولپمنٹ میں، ان کو دور کیا جا سکے. پھر دانت گرنا کب شروع ہوتے ہیں؟ یہ دودھ کے دانت ہوتے ہیں، ان کی تو چلو اتنی امپورٹنس نہیں ہے، دودھ کے دانت تو گر جاتے ہیں، اس کے بعد پھر پرماننٹ آنا شروع ہوتے ہیں. تو اس وقت ضروری ہوتا ہے جس وقت پرماننٹ ٹوتھ آ رہے ہوں کہ ان ٹیتھ کی کیئر بھی کی جائے، ان کو برش بھی کیا جائے، گارگلز بھی کیے جائیں ود ماؤتھ واش، اور ان کے درمیان فلاسنگ بھی کی جائے تاکہ درمیان میں کھانا نہ پھنسا رہ جائے اور ان دانتوں کو کیڑا نہ لگے. کسی صورت ان دانتوں کو کیڑا نہیں لگنا چاہیے، کیونکہ ان دانتوں نے آپ کی ساری زندگی چلنا ہے، اور اگر آپ ابھی سے کیئر کریں گے ان کی تو یہ ساری زندگی چلیں گے اور ہیلدی رہیں گے. اس میں نہ صرف دانتوں کی صفائی کا بلکہ اس ٹائم فریم میں جس وقت نئے دانت آ رہے ہیں، نیوٹریشن کا بھی آپ نے خیال رکھنا ہے کہ اس کو وائٹامن ڈی کی بچے کو کمی نہ ہو، بچے کو کیلشیم فاسفیٹ کی کمی نہ ہو، اور بچہ ہیلدی ٹیتھ جو ہے وہ ارپ کرے. 6 سال کی عمر میں دانت جو ہے وہ گرتے ہیں. 6 سال کی عمر میں عام طور پہ پہلا دانت گرتا ہے. کچھ بچوں کے تو 5 سال میں بھی گرنا شروع ہو جاتے ہیں، لیکن 6 سے 7 سال کی عمر میں پہلے دانت گرنا شروع ہوتے ہیں، اور اسی طرح سے لوور انسائزر سے شروع ہوتے ہیں، اور اسی سیکوینس میں دانت جو ہے وہ آہستہ آہستہ گرتے ہیں اور پرماننٹ ٹوتھ آ جاتے ہیں. پھر ایک سینیریو ہے، بڑا ایک امپورٹنٹ سینیریو ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ ایک ملک ٹوتھ ٹوٹ گیا ہے تو کیا اس کو دوبارہ امپلانٹ کروانا، اس کو دوبارہ لگوایا جا سکتا ہے؟ بالکل لگوایا جا سکتا ہے، لیکن اگرچہ اس کی امپورٹنس اتنی زیادہ نہیں ہے. اگر تو بچے کا ٹوتھ جو ہے وہ ایسی سٹیج پہ اترتا ہے یا ایسا لگتا ہے آپ کو کہ بچے کا اس سے کھانا پینا متاثر ہوگا، اور بچے کا جو ہے منہ میں دانت جو ہے وہ کم ہو گئے ہیں، اور ابھی اس کی وجہ سے چیوئنگ کا پروسیس متاثر ہوگا، اور آپ جلدی سے پہنچ سکتے ہیں ایسی فیسلٹی میں جو اس کو دوبارہ امپلانٹ کر سکتی ہے آسانی سے، تو اس کو دوبارہ لازماً امپلانٹ کرائیں. اور لیکن کیسے ٹرانسپورٹ کریں؟ ٹرانسپورٹ کرنے کے 2 طریقے ہیں. پہلے لوگ کہتے تھے کہ اس کو دودھ کے اندر، وارم ملک کے اندر ٹرانسپورٹ کریں، لیکن آج کل لوگ کہتے ہیں کہ اس کو منہ کے اندر ٹرانسفر کریں. کیسے؟ جب گھر سے آپ نکلیں تو بچے کی بکل کیوٹی میں ادھر رکھیں، لیکن کیونکہ بچے جو ہیں وہ عام طور پہ ایسا نہ ہو کہ وہ اس کو کھا جائے، تو اس لیے بچے کے منہ میں رکھنا مشکل کام ہے. اس لیے بچے کے لیے آپ اس کو وارم ملک کے اندر، جس کا ٹیمپریچر تقریباً 37 ڈگری ہو، 38 ڈگری ہو، اس کے اندر رکھ کے آپ لے کے جائیں دانت کو، تاکہ دانت جو ہے وہ ملک، بیسکلی ملک یا کسی بھی واٹر میں ڈالا جا سکتا ہے. لیکن اس کے اندر کیوں رکھنا ضروری ہوتا ہے؟ اس کے اندر رکھنے سے کیا فائدہ ہو جاتا ہے؟ اس کے اندر رکھنے سے یہ ہوتا ہے کیونکہ وہ اسٹیرائل ہے، ابلا ہوا ہے نا، ریڈیلی اویلیبل ہے گھر پہ. آپ اگر آپ پانی ابال کے دوبارہ ٹھنڈا کرنے لگ جائیں گے تو اس میں پروبیبلی آپ کے پاس بہت زیادہ ٹائم لگ جائے گا. لیکن جو آپ کے پاس دودھ موجود ہے وہ آلریڈی یا تو پاسچرائزڈ ہے، یا وہ آپ کے پاس جو ہے وہ بیکٹیریا جرم فری، آپ نے ابال کے اس کو آلریڈی ٹھنڈا کیا ہوا آپ کے پاس اویلیبل ہے گھر میں، فوراً اس کے اندر رکھ لیں. یا پھر دوسرے نمبر پہ یہ کر سکتے ہیں آپ کہ آپ اسٹیرائل بیگ لیں، جیسے گلو ہوتے ہیں، اسٹیرائل گلو لیں، اس کے اندر رکھیں دانت کو، اور اس کو کور کر کے اس کے ارد گرد ایک اور شاپر چڑھائیں، اور اس کو ایئر ٹائٹ کر کے کس میں رکھیں؟ برف کے اندر، یا بینز ہوں یا چک پیز ہوں جن کو آپ نے فریز کیا ہو، اس کے اندر رکھ کے آپ دانت کو ٹرانسفر کریں. اور جو پرماننٹ ٹوتھ تھا اس کو تو لازماً آپ نے امپلانٹ کروانا ہے، کیونکہ پرماننٹ ٹوتھ جو ہے وہ امپلانٹ ہو کے دوبارہ وہ اپنی جڑیں پکڑ سکتا ہے، اپنی خون کی سپلائی لے سکتا ہے. تو پرماننٹ ٹوتھ کے ساتھ تو کبھی بھی آپ نے جو ہے وہ ڈیلے نہیں کرنا. پرماننٹ ٹوتھ اگر آپ کا جڑ سے نکل گیا تو اس کو فوراً لے کے جائیں ڈینٹسٹ کے پاس، اور ڈینٹسٹ اس کو واپس امپلانٹ کر دے گا اس کی جگہ پہ. اور اس کو ٹرانسفر کیسے کرنا ہے؟ اسی طرح ٹرانسفر کرنا ہے، یا بکل کیوٹی میں ٹرانسفر کرنا ہے، یا دودھ کے اندر ٹرانسفر کرنا ہے، یا آپ نے اس کو ایک جو ہے وہ بیکٹیریا فری کسی گلو کے اندر اس کو رکھیں، اس کو ایک فردر تھیلی میں ڈالیں، اور اس کو برف کے اندر جو ہے یا ٹھنڈے پانی کے اندر اس کو سوک کر کے لے کے جائیں. تو یہ تھی ویورز میری آج کی گزارشات ریگارڈنگ ڈینٹیشن. مدرس کا بڑا سینسٹیو پوائنٹ ہے. مائیں اپنے بچوں کو دوسرے بچوں سے کمپیئر کرتی ہیں کہ جی اس بچے کے 3 دانت آ گئے ہیں، اس کے 4 دانت آ گئے ہیں، اس کے 6 دانت آ گئے ہیں، میرے بچے کے دانت نہیں آ رہے. بچوں کو کمپیئر نہ کریں، یہ ایک اچھی عادت نہیں ہے. نیور کمپیئر یور چلڈرن ود ادرس.
ہر ایک بچہ یونیک ہے دنیا میں، اور ہر ایک بچے کی ڈینٹیشن ایک دوسرے سے ڈفرینٹ ہوتی ہے. ہاں لیکن یہ جو کٹ آف میں نے بتایا ہے 1 سال کی عمر تک اگر بچے کے دانت نہیں آئے تو یہ پریشانی کی بات ہے، اس کو لازماً ٹریٹ کروائیں، اور 1 سال تک کا انتظار نہ کریں. تھوڑا اس سے 2 مہینے پہلے آپ کو جو ہے وہ پریشانی ہو جانی چاہیے، اور 2 مہینے پہلے علاج شروع کر دیں تاکہ اس کا مائل سٹون جو ہے وہ 1 سال کی عمر پہ تک اچیو ہو جائے. تو یہ تھی ویوز آج کی گزارشات. امید ہے آپ کو میری ویڈیو سے فائدہ ہوگا، اور آپ ویڈیو کو لائک کریں گے اور چینل کو سبسکرائب کریں گے. تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم.